बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ। टॉप स्टोरी तो 3 से 4 है, लेकिन सबसे पहले मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से ही आपको आगाज़ करा दूं जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के 2 वज़रा ने हलफ उठाने के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। कम से कम मेरे ज़हन में तो बात बिल्कुल क्लियर हो गई और आपकी भी हो जानी चाहिए कि ये तमाम के तमाम ही किसी न किसी कैपेसिटी में सुहेल आफरीदी हैं जी। ये वो तमाम हार्ड लाइनर्स हैं। कम से कम ये पता चल गया कि वो जो होम्योपैथिक किस्म का जो रिस्पॉन्स आता था ना बैरिस्टर साहब साहब की जानिब से, वो चीज नहीं है सर। एक एक पॉइंट को क्लियर किया है। वो सर क्या बात है, इनिशिएटिव लेना तो ऐसे लेते, वो कहते हैं हाथ कंगन को आरसी क्या। सर बकायदा तौर पर 9 मई का आजाद कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया गया आज। ये काबीना का पहला फैसला जिसके बाद 2 वज़रा सामने आए हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं, वी लोग मिस नहीं कीजिएगा, मुकम्मल इसको देखें। तो लेकिन सबसे पहले मैं जरा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से रिलेट कर दें जी, जैसे मुतली में बता रहा हूँ। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले आपको थोड़ा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, पीटीआई का थिंक इस वक्त क्या सोच रहा है, क्या चीजें सारी सोच रही है। परवेज शाहिद खटक साहब एमएनए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इमरान खान साहब के बड़े खैर ख्वाबियों बड़े अग्रेसिव किस्म के भी है ना, वो एक अदद उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया। मैं जरा उसको सबसे पहले शामिल कर लूँ, फिर उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेते हैं। उन्होंने कहा आप हमें 3 साल से पीछे धकेल रहे हैं और हम पीछे चले जा रहे हैं, लेकिन अब हमारी पीठ यानी कमर दीवार के साथ लग चुकी है। और जब किसी की पीठ दीवार के साथ लग जाए तो या तो वो मुखालिफ के पांव में गिरता है या गरिबान में हाथ डालता है। और आपको पता है कि हम कौन हैं, किन की औलाद है। हम पांव में नहीं गिर सकते, हम गरिबान में हाथ डालेंगे, क्योंकि ताकतें तुम्हारी हैं, खुदा हमारा है। तो मेरा ख्याल है कि इस ट्वीट से भी अंदाजा लगाइए कि ये इस नवंबर के महीने में क्या चाहे इसके कभी बहुत से लोग कह रहे हो नवंबर कुछ भी नहीं कंट्रोल हो जाएगा, नहीं सर, ये बता रहे हैं जी। अब आऊं सर उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से जी। वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, 2 वजीर हैं जी, एक तो मीना खान साहब, जी हाँ, और दूसरे वजीर हैं शफी जान साहब, जो वजीर इत्तलात हैं जी, या मुशीर इत्तलात हैं या ऑफिशियल तर्जुमान है। उन्होंने जो बात की, सबसे पहले उन्होंने जो ऐलान किया सर वो सुन लें। उन्होंने कहा सूबाई हुकूमत ने रेडियो पाकिस्तान जलाए जाने की खबर, कोई पाकिस्तान तरीके साहब खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बिल्कुल क्लियर है, वैसे बिल्कुल क्लियर है, वैसे सारा जोर इधर ही था, पंजाब के अंदर ही था। 9 मई के हवाले से उन्होंने कहा सूबाई हुकूमत ने रेडियो पाकिस्तान जलाए जाने वाले वाक़े पर कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया। और दोनों ने, मीना खान आफरीदी और शफी जान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा रेडियो पाकिस्तान पेशावर की इमारत को 9 मई 2023 को जलाया गया था। 9 मई 2023 को जलाया गया था और इसका इल्जाम तहरीक इंसाफ पर लगाया गया, जबकि इस तरफ इस दिन कोई गया तक नहीं। इसी का दूध और पानी पानी हो जाए। पहले इसको क्लियर करें, बाकी फिर रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान क्या हुआ था 9 मई को दिन सारी दुनिया खुद ही समझ जाएगी। बड़ा बड़ा ही क्लियर किया। ये सुहेल आफरीदी साहब, जिनके 90 वोट के ऊपर शक था, बंदों को बिठा के अदालत भेजा गया, फिर ऐसी की तैसी अपनी जगह पर की गई, फिर कहते देखते इसको किसी सूरत वजीर, ये तमाम चीजें सामने थी। फिर खुर्रम ज़िशान सेनेटर बन गए, ओए होए होए, वो 91 वोटों से बन गया। वहां भी कमाल हो गया। तो नाकामी तो सर जो बड़े फैसला साज हैं असल ग्राउंड में तो उनको मिल रही है, कहीं ना कहीं वहां तो मिल रही है। अच्छा जी, अब सुने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शफी जान साहब ने, जो वज़ीर इत्तलात है खैबर पख्तूनख्वा के, वो कहते हैं एक इदारे की जानिब से, अब ये बेसिकली मुनीफ फारूक साहब को जवाब दे रहे हैं। उन्हें कहा एक इदारे की जानिब से एक बंदे के जरिए पैगाम भेजा गया कि सुहेल आफरीदी की मुलाकात नहीं होगी, ऐसी की तैसी। यही कहा था ना मुनीफ फारूक साहब ने कि मुझे कुछ लोगों से मुलाकात हुई और उन्होंने मुझे ये कहा। तो शफी जान साहब कहते हैं तो मैं वाज़ेह पैगाम देता हूं, जो खैबर पख्तूनख्वा की मैंडेट की जानिब देखेगा फिर उसकी भी ऐसी की तैसी। सर ये होम्योपैथिक स्टेटमेंट नहीं है, ये बैरिस्टर सैफ की जगह पर है इस वक्त, ये साहब बोल रहे हैं। मजीद मीना खान अफरीदी साथ ही थे, वो कहते हैं रेडियो पाकिस्तान में हमले की इंक्वायरी के लिए इंक्वायरी कमीशन हम बनाने जा रहे हैं और हम इस हमले की सीसीटीवी फुटेज सामने लाएंगे ताकि पता चले हमले में कौन मुलविस था। हमारा तो कोई बंदा गया ही नहीं उधर। कहते वो सीसीटीवी फुटेज शहर वालों के पास, हमारे पास है, एक एक बंदा सामने लाकर बताएंगे कौन था, कहां था, किस जमात से इसका ताल्लुक था, कहां का इसका था। मामले खसूसी बतलाज शफी जान ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। अब देखिए नहीं, और मजे की बात बताऊं सर, एक सूबे की हुकूमत है ना सर,
اس کو مین اسٹریم میڈیا نے کور نہیں کیا. پی ٹی وی تو بہت دور کی بات ہے، اس کو پاکستان کے کسی چینل نے کور نہیں کیا. حالانکہ پختونخوا کے حوالے سے خیبر پختونخوا ان کے وزرائے وزیر ان کے پر جو بھی تنقید ہو، چاہے پنجاب کی وزیر اطلاعات ہو، تو پی ٹی وی سے لے کے تمام تر پھٹے چل رہے ہوتے ہیں. وزیر اطلاعات ہمارے عطا تارڑ صاحب وہ پھٹے چل رہے ہوتے ہیں. وہ سر وہ جھوٹی ویڈیو چلا دی یار اختیار ولی صاحب کی کہ یہ جو سہیل آفریدی ہے یہ 9 مئی میں ہے، وہ بھی پی ٹی وی پہ چلا دی. یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ ایک صوبے کی وزارت اطلاعات جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ، یہ چھوٹے بیانات تو نہیں ہیں سر، بڑے بڑے بیانات ہیں کہ ہم 9 مئی کے اوپر کمیشن بنانے جا رہے ہیں. اس کو نہیں چلایا کسی نے. یہ پیغام کیا جا رہا ہے؟ یعنی 4.5 کروڑ کی ریپرزنٹیشن جہاں موجود ہے ان کو پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا پہ اجازت نہیں ہوگی. اور کس نے روکا ہے؟ سوال تو یہ ہے نا سر، روکا کس نے؟ پہلی پریس کانفرنس تھی، مین اسٹریم میڈیا نے لائیو کوریج نہیں دی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اب میں کہتا ہوں ادھر باقاعدہ طور پر صوبائی حکومت کو باقاعدہ یہ معاملہ اٹھانا چاہیے، میڈیا تنظیموں کو یہ معاملہ اٹھانا چاہیے، میڈیا کے مالکان کو یہ معاملہ اٹھانا چاہیے، عوام کے سامنے بھرپور انداز میں اس معاملے کو اٹھانا چاہیے تاکہ بھائی پتہ چلے. انفارمیشن تو میرا اور آپ کا حق ہے نا سر، اس تک رسائی نہیں پہنچے گی تو انتظامیہ جواب دے تو ہو نا. کس کے کہنے پر یہ کے پی حکومت کی پریس کانفرنس نہیں دکھائے گی؟ کچھ پتہ تو چلے نا سر. صافی برادری اس معاملے میں تھوڑی کھڑی ہو ذرا، کم سے کم ایک ٹویٹ ہی کر دو یار، پتہ تو چلے. غیر جانبداری تو ہوتی ہے سرکار کے لیے اتنی بھی کہ سارے میڈیا سے بلیک آؤٹ کر دیں؟ نہیں. پی ٹی وی کی حد تک تو سمجھ آتا ہے لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہاں بات اٹھانی چاہیے. اچھا جی، مزید اور یہ بھی بات ہے، اور اگر پی ٹی آئی پہ تنقید ہو رہی ہو یا خیبر پختونخوا کی حکومت پہ تنقید ہو رہی ہو تو سر کو سیکنڈ ٹیئر کا بھی جو منسٹر ہوگا نا یا لیڈر ہوگا نا اس کی بھی پریس کانفرنس لائیو دکھائی جاتی ہے. یہ جاتی ہے، یہ جاتی ہے. مزید کہا انہوں نے جی، مینا خان صاحب نے کہ تحریک انصاف پر ہفتہ 2 نہیں 2 سال سے ظلم کیا جا رہا ہے. اس ویڈیو کو 9 مئی کا کہا جا رہا ہے، سہیل آفریدی والی ویڈیو کو. یہ زمان پارک عمران صاحب کے گھر پر ریڈ کے موقع کی ہے. یہ ویڈیو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر پوسٹ ہو چکی ہے، کوئی بھی جا کر چیک کر سکتا ہے. 9 مئی سے 3 مہینے قبل مارچ کی ویڈیو ہے جس کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے. یہ جو ویڈیو ہے یہ زمان پارک کے اوپر اٹیک کی ہے. یہ تب کی ویڈیو ہے جب 9 مئی ہوا ہی نہیں تھا، اور یہ مارچ کی ویڈیو ہے سہیل آفریدی صاحب کے اپنے ٹویٹر اور فیس بک اکاؤنٹ سے ہے، جس پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس کے لوگ ہمارے کارکنان پر اٹیک کر رہے ہیں، ان کو زخمی کر رہے ہیں. واٹر کینن سے اٹیک کیا جس میں شفیع جان بھی شامل تھا، وہ بھی ادھر ہی موجود تھا. یہ انہوں نے کہا. اور مزید یہ خیبر پختونخوا ہے یا تحریک انصاف کی حکومت ہے، آج کے بعد جو جھوٹ بولے گا اس کو کرارا جواب دیا جائے گا. یہ بات اپنی مکمل طور پر کلیئر کر لیں. آفیسر ادھر خبر شاہ محمود قریشی صاحب سے مجھے ملاقات ہوئی ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب کی، جو 2 دن پہلے پی کے ایل آئی کے اندر ہی ہوئی ہے. دیکھتے ہیں یہ صرف تیمارداری کی حد تک ہے، پلان کی حد تک ہے، گفتگو کی حد تک ہے. بہرحال سلمان اکرم راجہ سیکرٹری جنرل کی وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف سے ملاقات ہو گئی ہے. اس کو امپورٹنٹ تصور کیا جا رہا ہے، اس کو امپورٹنٹ تصور کیا جا رہا ہے. اب باقی ان کوششوں کے حوالے سے لے لے تو سر میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اولڈ جو لوگ ہیں، عمران اسماعیل ہوں، فواد چودھری صاحب ہوں، سر کر لیں کوشش، اس میں کیا برات ہے؟ اصل فیصلہ تو عمران خان صاحب نہیں کرنا ہے. چلے سر آپ وزراء سے بھی، حکومتی وزراء سے بھی مل لیں، آپ طاقتوروں سے بھی مل لیں، اسٹیبلشمنٹ سے بھی مل لیں. عمران خان اصل فیصلہ تو عمران خان صاحب نے کرنا ہے نا. میرا خیال ان کو کوشش کرنے دیں، تھوڑا ٹھنڈے ہو جائیں، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی ایشو نہیں ہے. اگر کر لیں تو اچھی بات ہے. فواد چودھری صاحب کے بھائی فیصل چودھری نے کہا نا عمران خان کی راہی کا راستہ بالکل نکلتا ہے. فواد چودھری اگر کوشش کریں تو کسی کو کیا مشکل سر، کسی کو کوئی مشکل نہیں ہے. تو فیلڈ مارشل کی توسیع ہو چکی ہے، نومبر میں تحریک نہیں چلنی جب تک عمران خان باہر نہیں آتے. پی ٹی اے کے لیے اچھا وقت بھی شروع نہیں ہونا. اگر پی ٹی اے مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات کر سکتی ہے تو پھر کسی سے بھی بات، کسی کے ساتھ بھی بیٹھ سکتے ہیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں. ہاں اس کے اوپر انہوں نے ضرور بولا، فواد چودھری صاحب نے، انہوں نے کہا ہمارے فارمولا جو ہے نا اس میں عمران خان پلس ہوگا یعنی رہا ہوگا، اور پی ٹی آئی کے موجود سانپ اور سپولے مائنس ہوں گے. اب سانپ اور سپولے یہ والی کیا جس نے جیسے تیسے کچھ بھی ہو 8 فروری تک کھڑی تو رہی ہے.
بہر آپ کوشش کریں. میں سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب، عمران اسماعیل، جو مرضی ٹھنڈے ہو جائیں سر، کوئی بس اس میں ایسی کیا بات ہے. اس طرف توجہ دیں سر. ایرانی صدر مسعود پزشکیان صاحب نے اعلان کر دیا، انہوں نے کہا ہم جوہری تنصیبات دوبارہ تعمیر کر رہے ہیں. انہوں نے کہا ایرانی عوام کا جذبہ بہت آئی ہے، ہم دوبارہ کریں. ایرانی قوم پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے. ایرانی سائنسدانوں کے پاس علم بھی ہے، ہنر بھی ہے اور طاقت بھی ہے. ہم دوبارہ اس کو قائم دائم کر لیں. اور آخر میں یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں، مشرف علی زیدی صاحب جو سینئر تجزیہ کار ہیں، عام طور پر حکومتی ٹلٹ رہتے ہیں، ان کو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ترجمان برائے غیر ملکی میڈیا مقرر کی. ایک صحافی، چلو ان کی گفتگو سے تو تھا کہ ٹلٹ ہے، ایک اور صحافی ضائع ہو گیا. اب پتہ نہیں کتنے عرصے بعد یہ دوبارہ، جب تک یہ نوکری ہے، تجزیہ کار کے طور پر آئیں گے. صحافی سیاست میں جا کے نا، میں نے دیکھا ذلیل ہو جاتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے، چاہوں تو نام بھی لے سکتا ہوں مگر وہ میرے بڑے ہیں. بہرحال مشرف علی زیدی صاحب وزیر اعظم شہباز شریف کے ترجمان برائے غیر ملکی میڈیا مقرر کر دیے گئے ہیں. یہ اپڈیٹ تھی، میں نے کہا میں آپ کو آگاہ کر دوں. خیر ابھی کچھ اور اپڈیٹس بھی آنی ہیں.